हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का परेशानी से भरा सलाम कबूल कीजिए। उसकी वजह वो शिकवे भरा था। आज की वजह यह है कि जनाब क्योंकि सब दड़ादड़ इंटरव्यूज़ ले रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल के और कह रहे हैं कि जनाब एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हमारे साथ ही देखिए, तो हमने भी तय किया कि हम भी जाते हैं कोई, तो मैं ज़ाहिर नुमाइंदा बन के मैंने कहा ये दोनों तो आपको पता है मतलब, तो मैं गया। तो उससे पहले एक इंटरव्यू हो रहा था, तो मैंने जब वो इंटरव्यू सुना तो मेरी परेशानी में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया। एक नज़र सिर्फ इस इंटरव्यू को सुन लीजिए, फिर बात करते हैं। पास पैसा कहाँ से आएगा? अभी आप जलसा करने की बात कर रहे हैं, मैं टिकट वगैरह पढ़ रही थी, जिना ग्राउंड में आप लोग की तैयारी करें, कहाँ से ये सारा इसका आएगा? अनीस कायम खानी साहब के नाम से टिकट चल रहा था, उन्होंने अभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की? कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। अच्छा, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं। आपके इल्म में नहीं होगा, लेकिन आपने खुद भी कहा था हम जलसा करेंगे। तो हम क्या यहाँ पर क्या कहाँ से कैसे करेंगे? अभी आपकी क्या सोर्स है, क्या किस तरीके से? सब बता दें तुम्हें, आज ही सब कुछ बता दें हम कि कहाँ से करेंगे, क्या करेंगे सर, क्योंकि सवाल आपके आने पर बड़े उठे हैं। उठे ना क्यों परेशान? क्योंकि हमारे असर से लोग लाए जाते हैं। मेरे लिए उठ रहे हैं ना, तुम मत परेशान हो बस। नहीं, मैं जानना चाह रही हूँ किस तरीके से मैनेज करेंगे। मत जानो, परेशानी होगी, तुम मत जानो। सर, मेरे थ्रू बहुत सारे लोग जानना चाह रहे हैं। जो लोग जानना चाह रहे हैं वो बेचारे आ रहे हैं, मालूम करें, उनको कोई परेशानी नहीं। कुछ लोग ऐसे हैं जो नहीं आ सकते, वो टीवी के जरिए आपको नहीं, वो मुझे जब भी तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वो मैंने बता दिया उनको, क्या तुम मत परेशान हो। मैं परेशान नहीं हूँ, चले ठीक है, मैं आपकी इस बात को मान लेती हूँ। जी जनाब, आपने देखा और वाकई हम परेशान होके उसी वक्त वापस मुड़े और उल्टे पाँव जो है ना, मतलब उल्टे पाँव लौट गए। और जाहिर है वो खातून थी, एंकर भी हैं, और उन्होंने कोशिश की कि मुस्तफ़ा कमाल से कुछ ऐसी चीज़ निकलवाई जाए कि जो किसी और के पास ना हो। और साथ ही उन्होंने कहा कमाल के पास भी ना हो, कमाल के पास टिकट के पास था, लेकिन वो उन्होंने ये कहा कि देखे अनीस कायम खानी का इंटरव्यू आया, उन्होंने कहा जी उन्होंने तो कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं की, ना कोई वो ऐसा। उन्होंने कहा नहीं मैंने टिकट देखा है। आप कैसी बात कर रहे हैं यार? आपको नहीं पता होगा, ये भी कहा आपको नहीं पता होगा, मैंने टिकट आपको नहीं पता होगा, मैंने टिकट देखा। वो और बात है कि हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो आपके साथ बैठे हुए हैं, लेकिन फिर भी हाँ, आप परेशान ना हो। मैं परेशान, मैं बिल्कुल परेशान नहीं होता, और तो कतई परेशान ना हो। नहीं, ये पता है ये क्यों होता है? ये उसमें होता है जब आपको ब्रीफ किया जाता है ना कि यार आपने बस एक हार्ड हिटिंग किस्म का इंटरव्यू करना है, आपने बस अपने इंटरव्यूई को लुटा देना है, बेचारी को ट्रेनिंग तो दे दो, उसको कुछ इन्फॉर्मेशंस तो दे दो, अपडेट तो रख लो, वो कर लेगी। आप बहुत परेशान है उसके लिए है। नहीं, ये तो मैं इनकी परेशानी तो आपको पता ही है। लेकिन ये एंकर्स जो है ज़ाहिर है जब जाते हैं तो उनका पहला यही होता है कि भाई किसी तरीके से बुलवा लें, कुछ भी बुलवा लें, आप क्यों आए हैं, आप क्या मकसद है, ये वो सारा। तो कोई रिसर्च करके बहुत कम जाते हैं, ऊपर से आ जाओ, चढ़ जाओ, बस चढ़ जाओ, बिल्कुल, और क्या। हाँ, मतलब खुद खबर निकल आई। हाँ, ये वो अपना, आपको याद होगा ये वही ट्रेनिंग हल्क होगन और अंडरटेकर को वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन में भी मिलती है। एक दफा बंदे को डाउन कर दो तो बस गिराते जाओ, चाहे कुर्सी मारनी है या मतलब बोतलें तोड़नी है या यू नो फेक रेसलिंग करनी है या जो। अच्छा, आज हुआ ये तो मसला है कि आपको मतलब इशू क्या है इस नहीं, मुझे तो बड़ा खूबसूरत इंटरव्यू लगा है, मैंने इसीलिए तो चलाया है। लेकिन इसके बाद हमारे मुस्तफ़ा कमाल का इंटरव्यू करने की गुंजाइश खत्म हो गई है, क्योंकि उन्होंने कह दिया है कि तुम परेशान नहीं हो, मैं सब बता दूंगा वक्त आने पे। तो वो हम जाहिर जब वो सब बता देंगे तो हम इंतजार करते हैं। चौधरी निसार साहब से जाहिर सवालात हो रहे कि आप क्यों नहीं इन एलिगेशंस पे जो मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी और अब डॉक्टर सगीर और अब जो है वसीम आफ्ताब और ये सारे वगैरह वगैरह, और लाइन है कि जो है ना कटने पे नहीं आ रही है, तो वो जो है ना उनसे पूछा गया भाई आप क्यों नहीं ये करते यार, मतलब क्या मसला क्या है? तो वो पहले कह चुके हैं कि भाई लफाजी के अलावा मुझे सबूत चाहिए, कुछ दे दे। लेकिन नहीं, उन्होंने पहले कहा था ना कि लफाजी ना करें, मुझे सबूत दें। तो आज फिर जो है उनसे सहाफियों ने पूछा कि भाई क्या मसला क्या है, आप क्यों नहीं ले रहे? इतनी सिवियर एलिगेशंस हैं कि पता नहीं खैर क्या है। तो चौधरी निसार परेशान हुए बगैर उन्होंने क्या कहा ये भी सुन लीजिए जरा। यहाँ आज़ाद मीडिया का पाकिस्तान को और पाकिस्तान की जमहूरियत को और पाकिस्तान की अदलिया को, हमारे अदालती और जमहूरी निज़ाम को बहुत फ़ायदा है। वहाँ एक नुकसान ये भी है कि शाम के वक्त वो एक मखसूस टाइम होता है, वहाँ जो लोग जिनको दावत दी जाती है वो इतने चौके और छक्के लगाते हैं
کہ اصل جو مفہوم ہے وہ ڈسٹارٹ ہو جاتا ہے. جی جناب یہ آپ نے سنا انٹیریئر منسٹر کا یہ ہماری لائن چوری تو نہیں کرنے کی کوشش کر رہے چودھری نثار؟ 1.5 سال پہلے کاؤنٹنگ کی تھی. اچھا ٹاپ 10 جو نیوز چینل ہے پاکستان کے وہ 19.5 ایکسپرٹس پہ چل رہے ہیں. اوکے جو ڈیوائیڈ ہوتے ہیں. اچھا اور ان میں سے آدھے جو ہیں وہ ہیں 27 روپے کے ایکسپرٹس. ڈان خریدتے ہیں, جنگ خریدتے ہیں اور اس کے بعد سوٹ پہن کے ٹیلی فون کے پاس بیٹھ جاتے ہیں. نہیں سر لیکن کم از کم پڑھ تو لیتے ہیں, ٹکٹ سے آگے تو کچھ پڑھ لیتے ہیں نا. ایک ہے ریٹائرڈ جنرلز جن کو ڈیفنس پہ بولنا چاہیے مگر وہ سیاست پہ بول رہے ہوتے ہیں. ظاہر ہے انہوں نے سیاست ہی تو کی ہے, تو بھائی سیاست کا ان کو ان سے بہتر کس کو پتا ہوگا. تو ظاہر ہے تو نہیں پریشان اس لیے ہو رہا ہوں کہ بھائی جب وہ آپ خود سرونگ تھے تو آپ کیا کر رہے تھے. اب ہر بندہ کہہ رہا ہے ریٹائرڈ کسی بھی فوجی سے میں وہاں تھا, میں نے خود ثبوت دیکھے ہیں. اور یہ جو ہے نا جب لوگ کہتے ہیں کہ جناب پھر آپ نے کیا کیا, انہوں نے کہا میں نے آگے دے دیے تھے, اب جو بھی ہوا میں نے اپنی ڈیوٹی نہیں. اور میں نے سمجھانے کی انہیں کوشش کی, لیکن آپ کو پتہ ہے ایک اپنا مزاج ہوتا ہے. سمجھا. چودھری نثار پہ واپس آتے ہیں یار. آئی تھنک کہ بڑی سلجھی ہوئی باتیں کر رہے ہیں, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایک چال ہے کہ وہ یہاں کا ہمارا چوتھا اینکر بننے کے چکر میں تو نہیں ہے؟ کیونکہ یہ برا نہیں ہوگا ان دا سینس کہ کم از کم یہ سفید بالوں میں سے کوئی ایک بلیک شائنی ہیئر والی بریک تو ملے گی. اس خاتون اینکر کو ہم لے لیتے ہیں اور اپنے ایک سیگمنٹ بنا دیں تم پریشان نہ ہو, یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. انہوں نے مثال دی چودھری نثار نے کہ عمران فاروق قتل کیس, پھر انہوں نے کہا ان سے جو سوال پوچھ رہے تھے کہ آپ کچھ نہیں کر رہے, کہنے لگے دیکھیں عمران فاروق قتل کیس میں جو لیڈ ویڈ تھی اس کے حساب سے ہم نے کام کیا ہے. منی لانڈرنگ کے بارے میں جو معلومات برطانوی حکام کو چاہیے تھی ہمارے پاس جو ہو سکتا تھا ہم نے کیا ہے. اس کے علاوہ ہم معلومات کا تبادلہ بھی اکثر جو ہیں کرتے رہتے ہیں مختلف محکمہ جاتی سطح پہ. لیکن یہ جو ہے کہ ہر آدمی روزانہ آ رہا ہے, ایک باقاعدہ ریچول ہے کہ میں کیوں آ رہا ہوں, اس کے بعد ایک تبرعی ایکسرسائز, اور پھر ہلکے سے آنسو گلیسرین کے ساتھ, اور پھر جو ہے اپنے عزم کا اظہار. آگے کیا کرنا ہے یہ اوپن چیپٹر ہے. تو چودھری نثار کی بات اس حد تک تو صحیح ہے کہ ٹھیک ہے آپ کم از کم پھررائی لہرا دیں پریس کانفرنس میں کہ دیکھیں جی یہ ثبوت ہے میرے پاس اور میں یہ چودھری نثار کو دینے جا رہا ہوں. کچھ تو کریں. ہمارے عمران خان صاحب کم از کم چلیں خالی بریف کیس ہی صحیح لے کے تو گئے تھے نا وہاں. ایک اور صاحب ہے وہ ہر ٹاک شو پہ جب آتے ہیں تو 5-6 ڈیویڈیاں اور 4-5 کتابیں ہمیشہ لے آتے ہیں, اور کچھ نہیں تو تھوڑا وزن تو وزن تو بنائے نا, وزن تو بنائے. ایسے شوشا کے لیے کتابیں رکھ لیں, کچھ ڈاکومنٹس رکھ لیں. ویسے میں بھی جیسے فیصل رضا آپ بھی کرتے ہیں. جی میں اشارہ وہی تھا. ان سے کہتے ہیں کہ فیصل صاحب ذرا اس میں سے کو ہمیں بتائیں, تو وہ کہتے ہیں نہیں تمہیں ابھی بہت پڑھنا پڑے گا آپ لوگوں کو اس کو. تو بریک پہ جانے سے پہلے میں پروڈیوسر سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک دفعہ اس روح پرور ویڈیو کو اگر دوبارہ چلا دیں تو ہم جو ہے یہ جو خاتون نے انٹرویو کیا ہے تاکہ ہماری روح دوبارہ تازہ ہو جائے. پاس پیسہ کہاں سے آئے گا؟ ابھی آپ جلسہ کرنے کی بات کر رہے ہیں, میں ٹکر وغیرہ پڑھ رہی تھی جناح گراؤنڈ میں آپ لوگ کی تیاری کریں, کہاں سے یہ سارا اس کا آئے گا؟ انیس قائم خانی صاحب کے نام سے ٹکر چل رہا تھا, انہوں نے ابھی کوئی پریس کانفرنس بھی کی؟ کوئی پریس کانفرنس نہیں کی. اچھا کوئی پریس کانفرنس نہیں. آپ کے علم میں نہیں ہوگا, لیکن آپ نے خود بھی کہا تھا ہم جلسہ کریں گے. تو ہم کیا یہاں پر کیا کہاں سے کیسے کریں گے؟ ابھی آپ کی کیا سورس ہے, کیا کس طریقے سے؟ سب بتا دیں تمہیں, آج ہی سب کچھ بتا دیں ہم کہ کہاں سے کریں گے کیا کریں گے. سر کیونکہ سوال آپ کے آنے پر بڑے اٹھے ہیں. اٹھے نا کیوں پریشان؟ کیونکہ ہمارے اثر سے لوگ لائے جاتے ہیں. میرے لیے اٹھ رہے ہیں نا, تم مت پریشان ہو. بس نہیں, میں جاننا چاہ رہی ہوں کس طریقے سے مینیج کریں گے. مت جانو پریشانی ہوگی, تم مت جانو. سر میرے تھرو بہت سارے لوگ جاننا چاہ رہے ہیں. جو لوگ جاننا چاہ رہے ہیں وہ بیچارے آ رہے ہیں, معلوم کریں, ان کو کوئی پریشانی نہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو نہیں آ سکتے, وہ ٹی وی کے ذریعے آپ نہیں, وہ مجھے جبھی تو آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. وہ میں نے بتا دیا ان کو, کیا تم مت پریشان ہو. میں پریشان نہیں ہوں. چلے ٹھیک ہے, میں آپ کی اس بات کو مان لیتی ہوں. ویلکم بیک. اور آج دونوں وزیر اعظم نواز شریف اور چیف آف آرمی اسٹاف رحیل شریف سعودی عرب میں موجود ہیں, لیکن تم پریشان نہ ہو کیونکہ وہاں پر فوجی مشقیں چل رہی ہیں جس کا نام دیا گیا ہے آپریشن نارتھ تھنڈر. بہت بڑے پیمانے پر ہیں, تقریباً 2500 وار پلینز, 20,000 ٹینکس اور تقریباً 2.5 لاکھ ٹروپس
اس میں شرکت کر رہے ہیں. 2,000 وار پلینز سر یہاں پہ 2,500 وار پلینز ہی لکھا ہوا ہے, ہو سکتا ہے غلط ہے, تھوڑا زیادہ ہے, لیکن یہ پلس مائنس تمہارے والے پلینز تو یہ سمجھو, یہ مجھے نہیں پتا, وہ بھی شامل ہو سکتا ہے. دیکھیں ہمارے سے پوچھے بغیر اگر پاکستان کا جھنڈا پریس کانفرنس میں شامل کر دیا تو کوئی بات نہیں ہے, اس میں پیپر پلین شامل ہو. میں پریشان نہیں ہوں, آپ لوگ پریشان ہو رہے تھے سر, میں تو وضاحت 250 پلینز ہوں گے, 250 پلینز ہو سکتے ہیں, ہو سکتا ہے ایک صفر اوپر نیچے ہو گیا ہے, پاکستانی میتھمیٹکس میں یہ چلتا ہے, آپ کو پتہ ہے. وہ تو سب کچھ صحیح ہے, لیکن آج جو سب سے مزیدار بات مجھے نظر آئی کہ حسب معمول میں جاگا اور چائے کے ساتھ میں نے اپنے ٹویٹر فیڈ کھولی تو پاکستانی ٹرینڈز میں ٹاپ پر نارتھ تھنڈر ٹرینڈ کر رہا تھا. یہ اگر آپ دیکھیں, اب سین سارا یہ ہے کہ اس کی نیچے والی لائن دیکھیں, پروموٹیڈ بائی دلال الوطن. ہاں یہ تو یہ پروموٹیڈ ٹویٹ پتہ ہے کیا ہوتی ہے, یہ جیسے کوئی کمپنی کوئی نیا پروڈکٹ لانچ کرے, جیسے کوئی ڈو ہے, ڈو نے نیا شیمپو بنایا, وہ چاہتے ہیں کہ یار تھوڑی مشہوری ہو کمپنی کی بھی اور پروڈکٹ کی بھی, تو وہ پرچیز کرتے ہیں ٹویٹر سے کہ یار یہ میں آپ کو پیسے دیتا ہوں, اس کو تم ٹاپ ٹرینڈ کر دو. اور پھر ظاہر ہے جیسے ٹی وی پر اگر کوئی سیاسی اشتہار چل رہا ہوتا ہے نیچے لکھا ہوتا ہے نا پیڈ ایڈورٹائزمنٹ, تو یہ وہ سین ہے. تو میرا خیال تھا کہ یار اس سے زیادہ سمبولک کوئی چیز ہو نہیں سکتی کہ پیسے دے کر آپ ایک ملک میں ایک چیز کو ٹرینڈ کرا رہے ہیں. اور اگر آپ تھوڑا سا پیٹرن دیکھیں جو مشرقی وسطیٰ میں آج کل چل رہا ہے, تو سعودی از ناؤ یوزنگ دیئر منی. جیسے فار ایگزامپل لیبنان میں کیا ہوا ہے, لیبنان میں بلینز آف ڈالرز انویسٹمنٹ سعودی اور گلف اسٹیٹس نے ودرا کی ہے, اور وہ اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیسے ہم آپ کو دے رہے ہیں, سپورٹ آپ کر رہے ہیں حزب اللہ اور ایران کو ہمارے خلاف سیریا میں, تو جی نتھنگ از فار فری. اگر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو کچھ دے رہے ہیں تو پھر ہمیں بات کا صحیح ہے, ملنا بھی نہیں چاہیے. اور بالکل آئی تھنک اب دیکھیں ہمیں اتنے کم پیسے مل رہے ہیں, لیکن ہم جو ہے ویلیو فار منی تو دے رہے ہیں. اب دیکھیں آج ہی کی خبر ہے کہ سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ SFD صحت, تعلیم, مواصلات اور ہاؤسنگ کے شعبوں میں آج ہی $122 ملین کا سمجھوتا ہوا ہے, 6 معاہدوں پہ دستخط ہوئے ہیں. اس موقع پہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ SFD آلریڈی ہمیں ماضی قریب میں بھی بہت سارے پیسے دے چکا ہے. اسلام آباد ہوم اکنامک کالج اور اسلام آباد جنرل ہاسپٹل ہم نے سعودی فنڈنگ سے بنایا, $67 ملین اس کے لیے دیے تھے. $25 ملین آوران بلوچستان میں جو زلزلہ زدگان ہیں ان کی آباد کاری کے لیے سعودی فنڈ نے دیے ہیں. آزاد کشمیر میں 2 مواصلاتی سرنگوں کی تعمیر کے لیے $55 ملین دیے ہیں, جو کہ امداد دی ہیں, ایک رعایتی قرضہ ہے. تو کہنے کو یہ کوئی تقریباً $200 ملین کے قریب ملتے ہیں, جو سعودی حساب سے جو ہے وہ ایک کھلے پیسے ہیں, چینج ہے. حالانکہ ایک چیز یہ بھی ہے کہ یہ تو چلو ایک لبنان کے مقابلے میں جو آپ نے کہا نا, وہاں تو ظاہر ہے بلینز آف ڈالر رفیق حریری کے زمانے سے پمپنگ ہو رہی ہے. تو ہم جو ہیں اگر ہمیں $1 ملتا ہے نا تو ہم $10 کا کام کر کے دیتے ہیں. تو ہم پہ یہ بلیم نہیں. لیکن ویسے سیریسلی اسپیکنگ سچویشن بھی بہت مختلف ہے, ان دا سینس کہ جو آپ دباؤ ڈال سکتے ہیں لیبنان پر, وہ آپ جو بھی کہیں ہمارے پر نہیں ڈال سکتے. بہت زمین آسمان کا بھی فرق ہے ان لیبنان اینڈ سعودی عرب, کیونکہ اس کے ثبوت یہ کہ ظاہر ہے کہ ہمیں سعودیوں نے کہا ہے کہ جی یو آر ایدر ود اس اور اگینسٹ اس, آپ پلیز سائڈ چوز کریں, لیکن ہم نے سائڈ. لیکن لبنان کی صحت پہ پتہ کیوں فرق نہیں پڑے گا؟ میرا خیال پڑے گا. نہیں پڑے گا. کیوں نہیں پڑے گا؟ اس لیے نہیں پڑے گا کہ لبنان ایک یونیک ملک ہے اس اعتبار سے کہ جتنے لبنانی ملک میں ہیں اس سے کوئی ڈبل ڈائسپورا ملک سے باہر ہے, اور ڈائسپورا جو ہے ریمیٹنسز آپ کو بھیجتا ہے. تو اس سے پہلے بھی لبنان ریمیٹنسز پہ ہی زندہ تھا, اور اب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایران کی چونکہ آپ مدد کر رہے ہیں, آپ حامی ہیں, ہم نہیں پیسے دیں گے, تو ایران دے دے گا انہیں. سر آئی ڈونٹ تھنک کتنا دے سکے گا. بہرحال میرا خیال ہے کہ بلینز آف ڈالرز کے ودرال سے کچھ نہ کچھ فرق تو پڑے گا. سسٹین کر لیں گے وہ ایک الگ بات ہے, لیکن فرق ضرور پڑے گا. مجھے وہ مری کا راجے کا وہ لطیفہ یاد آ رہا ہے سر, جو کہتا تھا کہ وہ جو ہے ووٹ کے لیے ایک امیدوار گئے اور انہیں خوب کھانا شانا بھی کھلایا, تو لیکن انہیں ووٹ کسی اور کو دے دیا جا کر کے, جیسے ہی اب انویسٹمنٹ کی ہے اور وہ آبویسلی دے آر لائننگ اپ ود ایران مڈل ایسٹ میں. تو وہ اس نے پھر غصے میں راجے نے اسے کہا کہ ماڑے کیک چیرے ماڑی پیسٹریاں کھادیاں, یعنی اور ووٹ تو سیبز علی نو دے دیتا بغیرت انسان. ہاں تو وہ جو ہے یہی سین ہے کہ بھائی آپ نے ایک جگہ انویسٹمنٹ کی اینڈ ناؤ دیر, لیکن اصولی طور پہ یہ بات ٹھیک ہے کہ جی اگر آپ کو پیسے دیے تو آئی ایگری. اس کو کہتے ہیں ریال پالیٹکس.
यस, आपने अगले दिन बात की थी ना कि रियाल पॉलिटिक्स क्या होती है, ये है रियाल पॉलिटिक्स। एक और चीज आगे बढ़े तो ईरान, हाँ, ईरान के आज सफीर ने इसहाक डार साहब से जो है मुलाकात की है। अब उसमें जो खबर मैंने पढ़ी है उसमें ये है कि अच्छी अच्छी बातें हुई हैं। हाँ, आपके हसन रूहानी साहब बहुत 22 मार्च को हसन आने वाले हैं और बड़ी खुशी की बात है, और दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी ताल्लुकात हैं, सकाफती फलाना। जो काम की बात है कि जी पाइपलाइन ट्रेडिंग या मवासलात ईरान नया खुला है, उसमें कोई तफसील नहीं। अच्छा देखिए, कुछ चीज़ें तो पाइपलाइन में हैं, जैसे ज़ाहिर सैंक्शंस उठ गई हैं। पाकिस्तान और ईरान जो है पाक ईरान गैस पाइपलाइन के बारे में भी बात करेंगे, और उसके लिए ये मुझे पता है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने तमाम कंसर्न स्टेक होल्डर्स को लिखा है कि जनाब इसके ऊपर आप तैयारी करके आइएगा, क्योंकि एक MOU शायद साइन होगा। उसके अलावा पाकिस्तान, क्योंकि गर्मियाँ आ रही हैं, ज़ाहिर है हमें बिजली का प्रॉब्लम है, 3000 मेगावाट इम्पोर्ट कर रहे हैं हम ईरान से इस गर्मियों में, इन गर्मियों में। अच्छा। लेकिन मज़े की बात यह है कि ईरान के साथ कमोबेश गुज़िश्ता 8 सालों में हमने कोई 1000 से ज़ायद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए हुए हैं। 100 से ज़ायद नहीं, 1000 है। तो वो जो है उसमें से एक पर भी अभी तक अमल नहीं हुआ, और उसके ज़ाहिर है सैंक्शंस की वजह थी। लेकिन अब ज़ाहिर है सैंक्शंस हटी हैं, और आपने देखा चाइनीज़ प्रेसिडेंट तक जो है ईरान गए, और दे आर टॉकिंग अबाउट टेकिंग देयर ट्रेड टू ओवर 780 बिलियन। जी, तो हमें भी ज़ाहिर है हमारी तो बिलियन के नज़दीक भी नहीं, पाकिस्तान अराउंड बिलियन है। और अभी मैंने 2-3 दिन पहले खबर पढ़ी थी, कोई इस्लामाबाद के सोर्सेज थे, फाइनेंशियल सोर्सेज के, इनका टारगेट ये है कि तकरीबन 3 साल में इसको $6 बिलियन तक। टारगेट तो यही है, देखते हैं कितना अचीव होता है। एक चाहूँगा कि देखें, माना कि बहुत लोगों को, और हमें भी होंगे, सऊदी अरब के जो पाकिस्तान में जो रोल रहा है उसके बारे में बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा ये भी देखना होगा कि इट्स नॉट कि ईरान की हुकूमत भी दूध से धुली हुई है। अब जो सैंक्शंस उतरे हैं, ठीक है, अब इसके बाद हमें देखना होगा कि ये क्या रियलिस्टिक अप्रोच लेंगे या ये एरोगेंट अप्रोच लेंगे। मैं अभी कन्विंस्ड नहीं हूँ। आप देख रहे हैं कि एकदम सैंक्शंस उतरने के बाद ही बॉलिस्टिक लेनी पड़ेगी। आई डोंट नो वसत, चाइना की वजह से रोड एंड बेल्ट मंसूबा जो है वो उसकी जंजीर यार देखना। सर देखें, अगर सारी चीज, अगर सारे लोग लॉजिक और प्रैक्टिकलिटी पे चलते हैं तो कभी इस दुनिया में जंग ही ना होती ना सर। ये भी एक ममालिक अपने अपने मफाद के हिसाब से तो सर ये वही ममालिक थे जिनके वर्ल्ड वॉर 2 की या वर्ल्ड वॉर 1 की है, तो मतलब ईरान कभी तो ये भी दूसरी जानिब ये भी है यार। ये जो जंजीर बन रही है ना रोड एंड बेल्ट वाली, सर आई होप यू आर राइट, इसमें रियलिस्टिकली काम लेना पड़ेगा। इसलिए कि मामला पैसे का है यार, कोई जज्बाती मामला हमेशा पैसे का ही होता है सर। मामला कब पैसे का नहीं होता, फिर भी लोग जज्बाती डिसीजन लेते हैं। ब्रेक सीपैक है ना, तो परेशान नहीं होइएगा, हम न्यूज़ हम है ना हेडलाइंस के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। आपके इल्म में है मुसलसल 1 माह से कि दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी मुस्तकिल दबाव में है और ख़बरों में है। पहले 9 फरवरी को कोई जलसा हुआ था, उसके बाद गद्दारी का केस यूनियन के अहदेदारों पे लगा, फिर कन्हैया कुमार जो यूनियन के सदर हैं वो जेल गए, 2 हफ्ते रहने के बाद बाहर आए। आज ये है कि वो कोई नेशनलिज्म पे कोई लेक्चर अटेंड करने के लिए जा रहे थे। यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक, उनके साथ कुछ प्रोफेसर भी थे, गार्ड भी थे, कि अचानक एक साहब जो वहीं का स्टूडेंट है वो कूदा, और विकास चौधरी उसका नाम है, और उसने एक जड़ के थप्पड़ दिए मारा। उसके बाद एक हल्ला सा हुआ, और अभी तक सूरत हाल तकरीबन अब ठीक हो गई है। कैंपस आज पाकिस्तान में भी इत्तफाक से 33वां साल शुरू हो गया है तलबा यूनियन पे पाबंदी का। अच्छा, 60 दिन के लिए जनरल ज़ियाने लगाई थी, वो 60 दिन आज 33वें साल में भी चल रहे हैं। तो हम जैसे जो लोग हैं ना, वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो कुछ हो रहा है उसे ही देख के जो है आहें भरते हैं कि जैसे अमिताभ बच्चन नहीं मुक्के मारता तो हमें लगता है जैसे हम अपने दुश्मन को मार रहे हैं। हम इस तरह देखते हैं चीज़ों को। तो JNU में एक नया जो विवाद खड़ा हो गया है वो ये है कि क्या ये वाकई वतन दुश्मन है या मुहिब्बे वतन है। और एक वीडियो, एक प्रोफेसर हैं प्रोफेसर नवदिता मेनन, उन्होंने 22 फरवरी को तलबा और तालिबात को लेक्चर दिया कश्मीर के मसले पे,
اور وہ 27 فروری کو اپلوڈ ہو گیا اور اب اس کا ہلہ مچا ہوا ہے کہ دیکھیے صاحب ہم پہلے ہی کہتے تھے کہ یہ تو غدار ہیں جنہیں JNU میں پالا جا رہا ہے. نودیتا مینن نے ایسا کیا کہہ دیا کہ دوبارہ آگ لگ گئی؟ آپ دیکھیے ذرا. جوناگڑھ کے رولر مسلمان تھے, لوگ ہندو تھے, وہ چاہتے تھے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جائے, لیکن پرنسپل یہ دہرایا گیا کہ لوگ کیا چاہتے ہیں, اور لوگوں نے چاہا کیونکہ ہندو میجورٹی تھا کہ ہندوستان کے ساتھ رہیں گے, تو جوناگڑھ ہندوستان میں آ گیا. اور ایسے کئی اور اسٹیٹس بھی تھے, لیکن کشمیر میں یہ ہوا کہ جو ایکسیشن ہوا پاکستانی وہ ٹرائبل انویژن کے بعد, وہ ایکسیشن ایک شرط پہ ہوا تھا کہ, اور کشمیر آپ جانتے ہی ہیں مسلم میجورٹی اور ہندو رولر, تو وہی پرنسپل اپنایا جانا چاہیے تھا جو جوناگڑھ کے ساتھ ہوا تھا, نہیں ہوا. اور ایکسیشن اس شرط پہ ہوا کہ جب انویژن ختم ہو جائے گا, جب سچویشن شانت ہو جائے گی, تب پلیبیسائٹ ہوگا. تب سے آج تک پلیبیسائٹ نہیں ہوا ہے, اور ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں یہ مانا جاتا ہے کہ انڈیا از illegally occupying Kashmir. Everybody accepts it. Let us go and invade the US. Let us go and invade the European countries because we are a global superpower. And they are saying Kashmir is illegally occupied by India. یہ کیوں ہے آپ جانتے ہیں, ٹیکسٹ بک آتے ہیں یا ٹائم یا نیوز ویک آتا ہے, اس میں جو میپ دکھایا جاتا ہے اس میں ہمیشہ ایک الگ طرح کا میپ دکھایا, تو پھر ان کاپیز کو کبھی بالکل جلایا جاتا ہے, سینسر کیا جاتا ہے, ہمارے پاس آتے ہی نہیں ہیں. تو جب دنیا بھر میں لیگل آکوپیشن کی بات ہو رہی ہے کشمیر کی, تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ آزادی ایک نعرہ اس طرح کا نہیں ہے, اور مطلب بالکل جائز نعرہ ہے. اور اگر کوئی آزادی کا نعرہ اٹھاتا ہے کشمیر سے, تو ہم کم سے کم یہ سمجھیں کہ دنیا میں انڈیا کو کس طرح سمجھا جاتا ہے. اٹس این امپیریلسٹ, بالکل ایک سامراجوادی دیش کی طرح مانا جاتا ہے. تو کیا ہمیں اس پہ گرو ہونی چاہیے, گرو ہونا چاہیے. دیکھا ہم نہ کہتے تھے کہ پاکستان کا جو 70 سال سے موقف ہے, اب پروفیسر جو انڈیا کے ہیں اتنے پڑھے لکھے, نودیتا مینن جیسے, وہ کھل کے جو ہے مان رہے ہیں. تو یہ سنگی نہیں, لیکن سنگی تو اس کے پیچھے پڑ گئے ہوں گے نا کہ تم پاکستان جاؤ, تم تو غدار ہو, تم تو یہ ہو. ایک طریقہ تو یہ ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کا کہ دیکھیں ہمارا موقف جو ہے وہ درست ثابت ہو گیا, اور اب انڈینز بھی جو ہیں اس کی حمایت کر رہے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے بھائی کہ کیا دنیا بھر کی یونیورسٹیوں میں جیسا ہوتا ہے کھل کے بولنے کی, سوال اٹھانے کی اتنی ہی آزادی ہونی چاہیے جتنی JNU میں نظر آ رہی ہے یا نہیں؟ اس پہ آپ کا مختصر. سر میں تو ایک سمپل وہ کہہ دیتا ہوں کہ مجھے یہ آزادی اس وقت نظر آئے گی جب پاکستان کی کسی یونیورسٹی کا ایک لڑکا یا لڑکی جا کر کے ایبٹ آباد کمیشن کے اوپر PhD کرے گا اور اس پہ تھیسس لکھے گا کہ کیسے امریکی کی آئے اور اسامہ بن لادن کو نہ صرف مار کے بلکہ اٹھا کے لے بھی گئے اور ہم کچھ نہیں کر سکے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں, اگر ہمارے ہاں کوئی پروفیسر کھڑا ہو کر کے یہ بول دے کہ جی کشمیر جو ہے نا ایک متنازع مسئلہ ہے, اور وہ جو کہ ایک فیکٹ ہے UN کی اس میں کہ ظاہر ہے پلیبیسائٹ ہونا چاہیے, یہ تک بھی شاید نہ کہہ سکیں. یہاں اس ویڈیو سے اگر کمپیئر کریں, یہاں آئی ڈاؤٹ کہ کسی یونیورسٹی میں کوئی کھڑا ہو کے یہ کہہ سکے کہ یار نہ کشمیر انڈیا کا ہے نہ پاکستان کا, انہیں تھرڈ آپشن بھی ملنا چاہیے. میرا خیال ہے اس پہ بھی 10 بار. لیکن ایک بات بتاؤں, دیکھیں آپ کو ریاکشن سے نہیں ڈرنا چاہیے. جب آپ کوئی چیز کہہ رہے ہو, آپ کو آپ کے ذہن میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں یہ بول دوں گا تو کیا ہو جائے گا. کیونکہ میری نظر میں یہ جو آدھی جو ریسٹرکشنز ہیں یا آدھے سے زیادہ, یہ ہمارے اپنے ذہن میں ہیں, ہم اپنے آپ پر امپوز کرتے ہیں. 99 کے ایٹمی دھماکوں کے بعد ڈاکٹر ایک تھنکنگ کے اوپر پہرا لگا ہوا ہے. سر کس نے لگایا سر؟ آپ نے, لیکن وہ تالا بھی آپ کے ہاتھ میں نہیں, وہ چابی آپ کے ہاتھ میں ہے, وہ چابی بھی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. آپ کے اسکول لیول سے لے کر کے کالج
यूनिवर्सिटी, स्टूडेंट यूनियंस, फॉरगेट अबाउट इट, चाहे आमरीयत हो चाहे जमहूरी राइट टू थिंक फॉर योरसेल्फ। आपके ये जमानत नहीं है कि अगर मैं खुल के जो मैं अपने ज़हन में सोच रहा हूँ उसका इजहार करूंगा तो 4 लोग मेरे आगे पीछे खड़े होंगे, मुझे ये इत्मीनान नहीं है। लेकिन कम से कम जेएनयू में इतना तो है सर, जेएनयू में इतना है। और वो आप देख लें कि देखें जेएनयू एक ओएसिस है, हाँ जेएनयू एक ओएसिस है और उसके इर्द गिर्द वही डेजर्ट है संगियों की, ठीक है, फिर भी बोल रहे हैं ना हैदराबाद नेशनल यूनिवर्सिटी, फिर भी बोल रहे हैं ना सर। रिएक्शन तो वहां पे भी है ना हमारे, रिएक्शन ठीक है, डिबेट भी ठीक है, लेकिन जान के लाले तो नहीं है ना सर। बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और कोई भी मार देगा सर, यहाँ पे भी कोई गारंटी नहीं है कि कोई नहीं मारेगा। मैं उसी की बात, कोई गारंटी नहीं है सर। बहादुरी ये नहीं होती कि आप में खौफ ना हो, बहादुरी ये होती है कि आप खौफजदा हैं लेकिन उसके बावजूद आप अपनी आवाज बुलंद करते हैं, बहादुरी वो होती वही है। और मुझे और इसी तरह कोई ओएसिस बनाना है सर, बीच भी इसी तरह हमारे यहाँ इस वक्त मंशूर है कोई ओएसिस हमारे यहाँ तो सर तो कैसे बनेगा? अगर हम कैसे बनेगा आप बताएं? कैसे बनेगा जब यूनियंस को बोलने की आजादी होगी, कुछ भी कहने की आजादी होगी। और मैं ये कह रहा हूँ चाहे आमरीयत हो चाहे जमहूरियत हो, हमारे स्टूडेंट यूनियंस भी डिजेनरेट हो गए हैं ना। हमारे स्टूडेंट यूनियंस तो ऑब्वियसली आपने पाबंदी लगा दी ना एक थॉट। अच्छा, और यूनियन बाजी जो है कोई नहीं चाहता लग गई तो बस चलती रहे बस। इस मामले में लेबर यूनियनों और स्टूडेंट्स यूनियन के मामले में जनरल जिया से लेके आज तक जितने भी हुक्मरान आए उनमें कोई बिल्कुल। तो आप हुक्मरानों से तो ना आप ये तवक्को रखें ना कि वो एकदम आपको आजाद करेंगे। सर क्या मैल्कम एक्स ने कहा है, नो वन कैन गिव यू फ्रीडम, यू हैव टू टेक इट फॉर योरसेल्फ। ये भी खत्म। आई थिंक मेरे ख्याल में बहस इसी पे समेट देनी चाहिए। व्हाट अ ब्यूटीफुल कोट, थैंक यू कोटेड। फिलहाल लेते हैं एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा आते हैं। अब की बार ट्रंप सरकार, जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप आवे तो दुनिया जावे ही जावे। जैसे आप दोनों को पता होगा जी, जालमो क्या था, जल्दी करो, ट्रंप आ रहा है। अब ब्राइट करें इसे। हाँ नहीं, हाँ इसको तो वैसे इसको ज्यादा ब्राइट कर दोगे तो वैसे उसके बाल इतने ऑरेंज है, वो छोड़ दो। अब जैसे आपको पता है कि जो हाल में दोबारा प्राइमरीज हुई हैं रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टीज में, और ट्रंप नंबर 1 चल रहा है। जो मैं 100% श्योरिटी के साथ मैं पैसे रख के मैं टेबल पर कह सकता हूं कि रिपब्लिकन प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट तो ट्रंप ही होगा। तो इसी खुशी में तरफ जो है वो हिलरी और बर्नी का चल रहा है, वो छोड़ बर्नी पर भी आएंगे। लेकिन इसी खुशी में जरा हम गौर करते हैं कि ट्रंप सरकार का सबसे ताज़ा तरीन बयान क्या है। एक इंटरव्यू किया CNN के एंडरसन कूपर के साथ, तो उसे पूछा कि यार आपके इस्लाम और मुसलमानों के बारे में क्या ख्याल है। तो ट्रंप ने जवाब दिया, आई थिंक इस्लाम हेट्स अस, के इस्लाम हमसे नफरत करता है, मतलब मुसलमान नहीं बल्कि इस्लाम। अब देखो इसके बाद भी, क्योंकि बेनिफिट ऑफ द डाउट हमेशा देना चाहिए और खासतौर पे गोरों को, ठीक है। शायद ये मेरे धोबी के बारे में बात करें, उनका नाम इस्लाम भाई है और वो कपड़े तो बड़े खूबसूरत धोता है, लेकिन अपने दिल से अमेरिका से नफरत करता है। मुझे नहीं पता क्यों। क्या पता सिंध के मारूफ पॉलिटिशियन इस्लामुद्दीन शेख के बारे में ये भी हो सकता है। तो पॉइंट इज कि जूरी इज आउट। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि अमेरिका में क्या चल रहा है। अमेरिका में चल रहा है चलो कनाडा चलो। वो कैसे पिछले हफ्ते सुपर ट्यूसडे हुई थी, जिसमें पता नहीं, मुझे ज्यादा समझ नहीं आती, लेकिन कोई 5-6 अमेरिकन रियासतों में एक ही साथ प्राइमरीज हुई थी। और जाहिर है कि ट्रंप हर जगह नंबर 1 है। तो आपको पता है कि अमेरिका में उस दिन वन ऑफ द टॉप गूगल सर्चेस क्या थी? वो थी हाउ कैन आई मूव टू कैनेडा। ठीक है, अगर आप इसका ग्राफ देखो तो एकदम स्पाइक आती है। 350% इंक्रीज हुई थी इस सर्च टर्म में। अच्छा, आपको पता है गोरे बड़े ज़हीन है, मार्केटिंग में जहां भी पैसा बनता है तो वो बनाने के लिए तैयार है। तो एक रेडियो जॉकी है आरजे, कनाडा में एक जजीरा है केप ब्रेटन के नाम से। तो उसने एक वेबसाइट लॉन्च की कि जी देखिए, आप परेशान ना हो, अगर ट्रंप जीत जाए तो आप कनाडा शिफ्ट हो जाएं और हम आपका बिल्कुल ख्याल रखेंगे, और मेरे पास बड़ी सस्ती ज़मीन है, मैं आपको बेचने के लिए भी तैयार हूँ। लेकिन आप ज़्यादा देर ना करें, क्योंकि जिस दिन वो जीतेगा उस दिन तो फिर बड़ी लंबी लाइनें होंगी। तो आप, अगर आपने पहले से ही प्रॉपर्टी शूट हो जाएगी, अगर आपने पहले से ही खरीद के रखी हुई है तो आप उस दिन गाड़ी में बैठ के निकल आएंगे। अच्छा, ये था तो जोक,
لیکن ایکچولی کیپ برٹن کی ٹورزم بڑھ گئی ہے اور کچھ حد تک ویزا اپلیکیشنز بھی سنا ہے لوگ وہاں پلاٹ بھی دیکھنے جا رہے ہیں. میرا خیال دیکھنے جا رہے ہیں. بیریا ٹاؤن کو اطلاع ہوئی سر اگر نہیں ہوئی تو اب ہو جائے گی. اور ٹرمپ دو تو وہاں ایک ڈی ایچ اے اور ایک بحریہ ٹاؤن دونوں بنے. میرا خیال ہے کہ یہ آئیڈیا بہت اچھا ہے اور ابھی بریک کے بعد یہ آئیڈیا دیتا ہوں, کہتا ہوں کہ آپ کے بھائی نے یہ دیا تھا, آپ کے بھائی کا آئیڈیا ہے یہ. اچھا اس کے ساتھ اچھا دوسری جانب برنی سینڈرز. اچھا اب امریکن میڈیا پریشان ہو گیا کیونکہ برنی سینڈرز نے مشیگن میں ہلیری کلنٹن کو شکست دی. اور شکست کیوں دی؟ کیونکہ مشیگن میں ایک شہر ہے ڈیئربورن کے نام سے جہاں 40% آبادی مسلمان ہے, عرب ہے, اور جن میں اکثریت مسلمانوں کی ہے, کچھ کرسچنز بھی ہیں. تو وہ پریشان ہو گئے کیونکہ 70% وہاں ووٹ گیا ہے برنی سینڈرز کو, 30% ووٹ گیا ہے مسلمانوں کا ٹو ہلیری کلنٹن. اور فاکس نیوز اور ساری کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو مسلمان ہے اور برنی سینڈرز ایک یہودی ہے, اور ہم تو بچپن سے سن رہے ہیں کہ مسلمان یہودیوں سے نفرت کرتے ہیں, ان کے گلے کاٹنے کے لیے تیار ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن وہاں پہ ایسا نہیں ہوا. تو پھر جب یہ سوشل میڈیا پہ یہ ڈیبیٹ ہوئی, انہوں نے کہا کہ یار دیکھیں بھائی, آپ جو بھی اسٹیریو ٹائپ پہ چل رہے ہیں, آپ کے جتنے بھی دماغ پر تالے لگے ہوئے ہیں, ہم اس پر نہیں چل رہے, ہم اس پہ چل رہے ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب سے ٹالرنٹ اور پروگریسو کینڈیڈیٹ ہے. اور اس نے بھی ایسی ہی باتیں کی ہیں اپنی کیمپین میں. اس نے کہا کہ جو آج کل مسلمانوں کے ساتھ کے خلاف جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے, مجھے یاد آ رہا ہے کہ میرے جو والدین اور میرے جو بزرگ مجھے بتاتے تھے کہ جرمنی میں یہودیوں کے خلاف یہی کیمپین چل رہی ہے. تو پوائنٹ یہی ہے کہ جی اسٹیریو ٹائپس اور تنگ نظریہ رکھنا, تنگ سوچ رکھنا, یہ صرف کوئی ہماری خوبی نہیں ہے, صرف پوری دنیا میں. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹرمپ ول بی ایبل ٹو ڈیفیٹ ہلری یا برنی سینڈرز میں سے جو بھی آتا ہے؟ دیکھیں مجھے تو لگ رہا ہے سب سے پہلے تو مجھے لگتا ہے کہ ہلری برنی سینڈرز سے آگے چلی جائے گی, کیونکہ آخرکار وہ ہے زیادہ آئی تھنک الیکٹیبل کینڈیڈیٹ, اس کو سمجھا جا رہا ہے یا نہیں. ریپبلکن سائڈ سے تو ٹرمپ ہی آئے گا. مجھے لگ رہا ہے کہ 80% چانس مجھے تو لگ رہا ہے کہ ٹرمپ اور ہلری کی ہی کمپٹیشن ہوگی. اب اس میں کیا ہوگا, ایک اگر 2-3 دہشت گرد حملے ہو گئے امریکہ میں تو پھر ظاہر ہے کہ ٹرمپ کا پلہ بھاری ہے. ہاں تو پھر ہم امریکی عوام سے خطاب کرتے ہیں کہ تم پریشان نہ ہونا, کاغذ کا جہاز خدا کے لیے پریشان نہ ہونا. ٹرمپ بھی آ گیا تو کوئی بات نہیں, ایک تم بھی ہم جیسی حکومت کا بھی برداشت کر لیا کرو یار, تم بھی ہم جیسے نکلے, اب تک کہاں چھپے تھے بھائی. بالکل صحیح بات ہے. تو سر اگر آپ کا جہاز بن گیا ہو تو اڑا دیں, اور نہیں آپ پروگرام ختم کریں. ظاہر ہے کہ جس طرح کی گفتگو شروع ہو گئی ہے, جہاز تو بنانے دیں یار مجھے. چلیں سر, یہ شکر ہے آپ یہ والا جہاز بنا رہے, دوسرے جہاز بھی ہوتے ہیں. یہ ویسے میں نے کیا تھا کچھ روز پہلے ایک شو میں. چلے کوئی بات, چلیں ٹھیک ہے. فی الحال ناظرین آپ کے بھائی نے پہلے کیا تھا, جو ہے ہم اجازت لیتے ہیں, اور کل دوبارہ حاضر ہوں گے. ایک بڑا اسپیشل پروگرام ہے, کالن ڈے بھی ہے, لیکن کل ہمارے چینل پر آصف علی زرداری کا خصوصی انٹرویو بھی چل رہا ہے, which will mark the premiere of the arrival of نصرت جاوید who's joined ڈان نیوز. وہ انٹرویو ضرور دیکھے گا, بہت مزے کا انٹرویو ہے. اور اس کے بعد ہم کلاس لیں گے ذرا اس انٹرویو پہ, تو کل ہمارے ساتھ ضرور آئیے گا. اللہ حافظ.